नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, पुराम खुलासा कुरान लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज सूरह रहमान के फ़ज़ाइल और इसकी मख़सूस आयात की तशरीह आप समात फ़रमाएंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह रहमान की फ़जीलत अपनी उम्मत के सामने उजागर करते हुए इरशाद फरमाया, हर चीज़ की एक ज़ीनत है और कुरान की ज़ीनत सूरह रहमान है। ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि सूरह वाक़िआ, सूरह हदीद और सूरह रहमान, इन तीनों सूरतों को पढ़ने वाले के लिए ज़मीन व आसमान के फ़रिश्ते कहते हैं कि ये साकिनुल फ़िरदौस है। बज़ाहिर ज़मीन पर रहता है मगर इसका हतमी मस्कन जन्नतुल फ़िरदौस है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक हदीस ये भी मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के पास तशरीफ़ लाए और उन्हें सूरह रहमान सुनाई और उन्होंने मुकम्मल सुकूत और ख़ामोशी के साथ ये सूरत सुनी। सूरत के अख्तिताम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने जब ये सूरत जिन्नात को सुनाई तो उन्होंने इस आयत करीमा फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान का बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। इस आयत का तर्जुमा तो आप सभी जानते हैं कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुठलाओगे। तो जिन्नात ने यह आयत सुनी तो उन्होंने जवाब ये दिया, वला बिशैइन मिन निआमिका रब्बुना नुकज़्ज़िबु फलकल हम्द। ए परवरदिगार, हम तेरी किसी भी नेमत को नहीं जुठलाते, तमाम तर खूबियों का सज़ावार तू ही है, तू ही लायक है। नाज़रीन किराम, हमारे बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं कि किसी भी जायज़ मकसद की कामयाबी के लिए सूरह रहमान की 11 मरतबा तिलावत की जाए तो अल्लाह करीम अपना फ़ज़ल फरमाता है और सूरह रहमान की बरकत से उस मकसद में कामयाबी और कामरानी अता फ़रमा देता है। हमें चाहिए कि हम अपने मामूलात में सूरह रहमान की तिलावत को भी शामिल करें। इस सूरत का आगाज़ ही अर्रहमान से हुआ, इसी निस्बत से इसका नाम सूरतुर रहमान है। सूरतुर रहमान के पहली आयत में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, अर्रहमानु अल्लमल कुरान। रहमान वो है जिसने कुरान सिखाया। ये आयत मुक़द्दसा बयान कर रही है कि रहमान ने कुरान सिखाया। किसे? मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं, चूँकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने हबीब को बराह रास्त कुरान सिखाया, लिहाजा इसका मुखातब भी आप हैं कि रहमान वो है जिसने अपने महबूब को कुरान सिखाया। सूरतुर रहमान का शान नुज़ूल भी एक ख़ास वाक़या था। अल्लाह ताला का हुक्म था जो हुजूर ने कुफ़ार को सुनाया, उस जुदूल रहमान, लोगो तुम रहमान को सजदा किया करो। तो मुशरिकीन अरब जो मुख्तलिफ़ बनाए हुए बुतों और कुदरत के मज़ाहिर की इबादतों में मसरूफ़ रहते थे, कुदरत के शाहकार जो थे जिनमें सूरज है, चाँद है, आसमान है, इसी तरह जानवर हैं, इनकी इबादत करते रहते थे और मुशरिकीन अरब खुसूसन बुतों की पूजा करते थे। तो उन्होंने जब ये सुना कि रहमान की इबादत करो तो वो इस मखमसे में मुब्तला हो गए कि रहमान कौन है। वो हुजूर की खिदमत में आए और कहा, जी ये रहमान कौन है? तो अल्लाह ताला ने ये सूरत नाज़िल फरमाई और अपना तारुफ़ कराते हुए इरशाद फरमाया, रहमान वो है जिसने अपने हबीब को कुरान सिखाया। खलक़ल इंसान, इंसानियत की जान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया। अल्लमहुल बयान, और जो कुछ हो चुका, जो कुछ हो रहा है और जो कुछ होगा, हर बात का इल्म अपने हबीब को सिखा दिया।
علامہ بیان میں بیان سے مراد یہی مفسرین اکرام نے نقل فرمائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام باتوں کا علم اللہ نے اپنے کرم سے عطا فرمایا۔ حدیث شریف جو صحیح بخاری میں ہے اور مسند امام احمد بن حنبل میں بھی مختلف انداز میں موجود ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منبر پاک پر جلوہ افروز ہوئے اور صحابہ اکرام علیہم رضوان کو کائنات کے نقطۂ آغاز سے اطلاعات دینا شروع فرمائیں اور خطاب کا آغاز فرمایا، اور آپ بیان فرماتے رہے ظہر تک، نماز کی ادائیگی کے بعد پھر عصر تک۔ یہ سلسلہ کرام عصر کے بعد بھی جاری رہا اور مغرب کے بعد پھر جا کر یہ موضوع سخن مکمل ہوا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دوران اس وقت میں اتنی تفصیلی معلومات صحابہ کو عنایت فرمائیں، اور یہ ممکن بھی تھا کیونکہ اللہ کریم نے آپ کے لیے وقت میں برکت رکھی تھی، اور مختصر وقت میں آپ جہاں معراج کا کروڑوں برس کا سفر فرما سکتے ہیں، تو مختصر سے لمحات میں آپ طویل بیان بھی فرما سکتے ہیں۔ صحابہ کرام علیہم رضوان جن میں حضرت عمر سے یہ حدیث مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے اتنا بیان کیا کہ کائنات کی ابتدا سے انتہا تک، حتیٰ کہ اہل جنت جو جنت میں جائیں گے ان کا بھی تذکرہ آیا، اور اہل نار جو دوزخ میں جائیں گے ان کا بھی تذکرہ آیا۔ اور دوسری روایت کے مطابق صحابہ اکرام نے فرمایا ہم میں سب سے بڑا عالم وہ ہے جس کو حضور کی یہ گفتگو جتنی زیادہ یاد رہ سکی۔ ناظرین کرام، سورہ رحمان کی آیت مقدسہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، یہ 31 بار اس صورت میں آیت مقدسہ بار بار آئی، اور ظاہری بات ہے قرآن مجید کی کوئی آیت تکرار سے آئے تو اس کے تکرار کے مقاصد ہیں، فوائد ہیں اور منافع ہیں جو اہل زبان، اہل فکر اور قرآن کا مطالعہ کرنے والے سمجھتے ہیں۔ اس آیت مقدسہ میں جو اس صورت کے اندر بڑی عجیب اور غیر معمولی لذت پیدا کر دیتی ہے، قاری کے لیے بھی اور سامع کے لیے بھی، اور سننے والا عجیب سے ایک انداز میں، کیفیت میں اور وجد آفریں کیفیت میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اس آیت مقدسہ میں جھنجھوڑا گیا انسان کو اور اسے کہا گیا کہ تم اللہ کی نعمتوں پر غور کر، اور انسان کے علاوہ ملائکہ، فرشتے، کائنات کی ساری مخلوق جو اس کی نعمتوں سے بے نیاز نہیں ہیں، لیکن خصوصاً جن و انس جو اس کی نعمتوں کو جھٹلاتے ہیں، ان کو جھنجھوڑا گیا اور کہا گیا کہ تم اپنے رب کی کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، اس نے تو تمہیں نعمتوں سے مالا مال کر رکھا ہے۔ ہم غور کریں تو ہمارا وجود سر تا پا اس کی نعمتوں سے لدا ہوا ہے۔ ہم غور کریں تو یہ کل کائنات جس میں آسمان و زمین، شمس و قمر، یہ ہوائیں، یہ دریا، یہ روزی کے ذرائع، یہ ساری کائنات ہمارے لیے ہی کسی نہ کسی طور پر فائدہ پہنچانے کے لیے خدمت انجام دے رہی ہے۔ وَالَّذِي خَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، اس نے اعلان کر رکھا ہے کہ زمین کی ہر شے جو میں نے پیدا کی ہے دراصل تمہارے فائدے کے لیے پیدا کی ہے، اس میں بلا واسطہ یا بالواسطہ تمہارا نفع ہے، تمہارا فائدہ ہے، تمہارے لیے کچھ نہ کچھ آسائش اور راحت کا سامان اس میں موجود ہے۔ ہم اپنے وجود پر ہی غور کریں تو ہمارا دھڑکتا دل بھی اسی کی نعمت، جو ایک لمحہ دھڑکنا بند کر دے تو ہماری کیا حالت ہو آپ جانتے ہیں۔ 1,03,680 مرتبہ ایک محتاط اندازے کے مطابق روزانہ دل دھڑکتا ہے۔ اسی طرح 25,000 مرتبہ روزانہ ہمارے پھیپھڑے سانس لیتے ہیں۔ ہمارے جسم کی زندگی ان کی مرہون منت ہے۔ ہم اپنے جگر کو دیکھیں، آج ٹرانسپلانٹ ہوتے ہیں، لیکن بتانے والے بتاتے ہیں کہ مصنوعی اعضاء جن لوگوں نے لگوائے ہیں ان کے لیے زندگی مشکل بن چکی ہے۔ وہ راحت اور وہ چین نہیں
जो असल अज़ा के हैं। इसी तरह हम अगर ज़ुबान को लें, अपने कान को लें, आँख को देखें, अपने हाथों को देखें, पाँव को देखें, अपने जोड़ों को देखें, तो उसकी नेमतों पर गौर करते चले जाएंगे और दिल की गहराइयों से उसका शुक्र अदा करने की तौफीक मिलेगी। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला ने जो जोड़ा कि तुम क्यों नेमतें उसकी जुठलाते हो, ये नेमतें जुठलाने का एक सबब ये भी है कि उसकी नेमतों पर गौर नहीं किया जाता। अगर नेमतों पर गौर किया जाए, जितना गौर ज़्यादा होगा उतनी ही ज़्यादा उसके शुक्र की तरफ मैलान की सआदत भी हासिल हो जाएगी। आयत नंबर 19 और 20 अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत की बड़ी अजीम निशानी देखने वालों को दिखाई और इसमें गौर व फिक्र की दावत दी, और जब ये गौर व फिक्र कर लेंगे तो ख़ुद ब खुद शुक्र की तरफ भी माइल हो जाएंगे। नाज़रीन इकराम, अक्ल दंग रह जाती थी। कैसी खूबसूरत उसकी कुदरत का ये शाहकार है और अलामत है। इरशाद फरमा, मारा जल बहराइन, उसने दो समुंदर बहाए, यल्तक़ियान, के देखने में मालूम हो मिले हुए हैं। एक समंदर तल्ख पानी का है, नमकीन पानी का है, और एक समंदर मीठे पानी का, बज़ाहिर आपस में मिले हुए हैं, और एक की लहरें दूसरी में दाखिल हो रही हैं, दूसरे की मौजें अव्वल में दाखिल हो रही हैं। मीठा और खारा पानी एक दूसरे में मिल रहा है। बैनहुमा बरज़खुल ला यबग़ियान, लेकिन उसकी कुदरत का कमाल देखें कि उनमें से एक जब दूसरे में दाखिल होता है तो एक दूसरे को मुतासिर नहीं करता। मीठा खारे को मीठा नहीं करता, खारा मीठे में दाखिल होकर उसे मीठा नहीं करता। बज़ाहिर तो ऐसे लगता है दोनों एक दूसरे में दाखिल हैं और एक दूसरे में अपने असरात पहुंचा रहे हैं, लेकिन अल्लाह करीम फरमाता बैनहुमा बरज़खुन, उन दोनों के दरमियान एक पर्दा हाइल है, ला यबग़ियान, एक दूसरे पर तजावुज़ नहीं करता। देखा जाए तो वो एक दूसरे से तजावुज़ कर रहे हैं, पर्दा हमें नज़र नहीं आ रहा, लेकिन कुरान कहता है पर्दा है, और आज जदीद साइंस भी इसका एतराफ़ कर रही है। देखिए अल्लाह की कुदरत का कमाल, जब इंसान इस पे गौर करता है तो उसका सर अल्लाह के हुजूर शुक्राने के लिए झुक जाता है। नाज़रीन किराम, आयत नंबर 29 आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाता है, यसअलुहु मन फिस समावाति वल अर्द, जितने आसमानों और ज़मीन में हैं सभी उसके मंगता हैं, उसके दर के भिखारी हैं, उससे खैरात मांगने के लिए सब ने झोलियाँ फैलाई हुई हैं। जो आसमानों में है, जो ज़मीनों में है, यानी फ़रिश्ते, इंसान, जिन्नात और दीगर मखलूक़ात जिनसे हम वाकिफ़ हैं या नहीं वाकिफ़, सब के सब उसके हुजूर सर झुकाकर भीख मांगने के लिए हर वक्त हाथ फैला कर रखते हैं। कोई उससे बेनियाज नहीं है। कुल्ला यौमिन हुआ फ़ी शान, उससे हर दिन एक काम है। रोज़ाना अल्लाह करीम की मुख्तलिफ़ शानें ज़ाहिर होती हैं, उसे हर दिन काम है। ये आयत मुक़द्दसा दरअसल नाजिल हुई यहूदियों के एक कौल के बुतलान और तरदीद के लिए। वो ये कहा करते थे कि हफ्ते के दिन अल्लाह ताला को कोई काम नहीं होता, वो फारिग होता है। यकीनन ये अल्लाह ताला के शयान शान नहीं था, तो अल्लाह ताला ने उनके रद में ये आयत मुक़द्दसा नाजिल फरमाई और अपनी अज़मत व शान का इजहार फरमाया। हर दिन उसकी एक नई शानें और नए जलवे, नई अज़मतें, नए करम के अंदाज़ ज़ाहिर होते हैं और उसकी कुदरत के अनोखे काम हमें नज़र आते हैं। वो जिलाता भी है, वो ज़िंदा भी करता है, मारता भी है, वो इज़्ज़त भी देता है, रोज़ी भी देता है, वो दिन को रात में दाखिल करता है, रात को दिन में दाखिल करता है। वो रोज़ाना हमें अपनी कुदरत के जलवे दिखाते हुए चाँद की चांदनी भी देता है, सूरज की रोशनी से भी नवाजता है।
وہ ستاروں کے خوبصورت مزین آسمان کے دیدہ زیب مناظر سے ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک بھی پہنچاتا ہے، وہ روزانہ کی بنیاد پر ہمیں خوشیاں دیتا ہے، ہماری عزت و وقار میں اضافہ کرتا ہے۔ ہم نکلتے ہیں صبح تو وہ ہمیں پرندوں کی طرح رزق بھی دیتا ہے، جب واپس پلٹتے ہیں تو پرندوں کے پاس رزق ہوتا ہے، ہم بھی پلٹتے ہیں تو اللہ کریم ہماری جھولیوں میں بھی خیرات داخل فرما دیتا ہے۔ کتنا خوبصورت مضمون ہے اس آیت کا۔ ناظرین کرام، ہمیں اسی مالک کی جانب اپنے تمام حاجات کو معلق کر لینا چاہیے تاکہ اس کی کرم نوازی کے جلوے اور جھلک ہمیں بھی دیکھنا نصیب ہو سکیں۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اور جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرے اس کے لیے 2 جنتیں ہیں۔ سورہ رحمان کی یہ آیت مقدسہ گناہ گاروں کو خوشخبری دے رہی ہے اور رب کے حضور جھکنے کی ترغیب دلا رہی ہے، اور انہیں گناہوں کے سبب مایوسی اور محرومی کے اندھیرے سے نکال کر بخشش اور مغفرت کی روشنی کی طرف لا رہی ہے۔ فرمایا جا رہا ہے جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، اس کی تفسیر یہ ہے کہ قیامت کے دن جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے اور خوف محسوس کرتا ہے کہ میں اس مالک کا کیسے سامنا کروں گا، میرے اعمال بد نیکیوں پر حاوی ہیں اور جو نیکیاں ہیں ان میں بھی خلوص کی کمی ہے، تو میں کیسے اس کا سامنا کر سکتا ہوں۔ یہ تصور وہ ہر وقت شامل حیات رکھتا ہے اور اس کی بنیاد پر وہ نفس کی خواہشات سے رکتا ہے، سرکشی سے بچتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ برائیوں کی طرف قدم اٹھانے سے رکتا ہے۔ تو اللہ کریم فرماتا ہے جو اس انداز اور اس سوچ اور فکر کے ساتھ زندگی بسر کرے، جنتان، اسے میں ایک نہیں 2 جنتیں عطا فرماؤں گا۔ احادیث طیبہ میں ان دونوں جنتوں کے بارے میں تفصیلاً بیان بھی فرمایا گیا کہ ایک سونے کی جنت ہوگی، ایک چاندی کی ہوگی، یا 4 جنتیں ہوں گی، 2 چاندی کی اور 2 سونے کی اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ اس کا کرم ہے، جس کو جیسی کرم نوازی کی مختلف اپنی رحمت عطا فرما دے۔ ارشاد فرمایا اس کے لیے 2 جنتیں ہیں۔ ایک حدیث شریف میں اس طرح آتا ہے کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں ایک نوجوان بڑا علید اور کمزور ہو گیا اور اس پر غلبہ تھا اللہ کے خوف اور ڈر کا، اور اسی خوف اور ڈر میں اس کا وصال ہو گیا۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی قبر پر تشریف لے گئے اور اس کی قبر پر کھڑے ہو کر فرمایا کہ اے نوجوان، جو اللہ کے حضور کھڑے ہونے سے ڈر گیا، اللہ نے اعلان فرمایا ہے اس کے لیے 2 جنتیں۔ تیرے اندر مچلتے ہوئے خوف اور ڈر کو میں نے محسوس کیا ہے اور اسی خوف اور ڈر میں تیرا وصال ہوا ہے، مجھے بتا کیا تجھے 2 جنتیں مل گئیں؟ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر کے اندر سے اس نوجوان نے یہ جواب دیا کہ اے حضور والا، اللہ کریم نے مجھے وہ 2 جنتیں عطا فرما دی ہیں۔ یقیناً اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، لیکن بندہ بھی تو ہو جو سچائی کے ساتھ، صدق کے ساتھ، عمل میں خلوص کے ساتھ اس کی طرف مائل ہو۔ ایک حدیث شریف میں ہے کہ جو جوان جوانی میں برائی کا راستہ بڑا کشادہ دیکھنے کے باوجود کنارے کش ہو گیا، اور اس کنارہ کشی کا، برائی سے بچنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، اور رب کے ڈر اور خوف کی وجہ سے اس نے گناہ کو نظر انداز کیا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بروز قیامت جب اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا، اس جوان کو اللہ کریم اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ ناظرین کرام، آج گناہ کرنا بڑا آسان ہو چکا ہے۔ ہمارے پاس گناہ کرنے کے لیے اب اتنی آسانی ہے کہ چند لمحے درکار ہیں، اور
اس کو چھپانا بھی آسان ہو چکا لوگوں سے۔ موبائل موجود ہے، انٹرنیٹ موجود ہے، اور اس کے علاوہ دیگر جو انداز ہیں، جو دروازے ہیں برائیوں کے، وہ کھلے ہوئے ہیں، اور برائی اب خود دعوت دیتی ہے کہ میری طرف چل کر آ جاؤ۔ ایسی حالت میں جو اپنی نوجوانی کی عزت اور عصمت کو قابو میں اور محفوظ رکھنے میں کامیاب ہو جائے، وہ یقیناً اس بشارت کا حقدار ہے جس کے لیے فرمایا جا رہا ہے کہ جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا، اللہ کریم اسے 2 جنتیں عطا فرمائے گا۔ ناظرین کرام، آپ نے سورہ رحمان کے حوالے سے کچھ فضائل سنے اور مختصر سی تفسیر اور تشریح چند آیات کی سماعت کی۔ امید ہے ہم اس صورت کو مستقل اپنی زندگی کے معمولات میں داخل کر کے پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم ہمیں اس کی توفیق دے۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، کل نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔